اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست، سب بھائی، سب ویور خیریت نال ہو دے۔ دوستو، میں محمد عمران اسلم وڑیج، تسی دیکھ رہے ہو اپنا ویشی منڈی ٹی وی۔ سب تو پہلے جڑے دوست نویں اپنے چینل نو سبسکرائب کرو، لائک کرو، تاکہ تہاڈے تک مزید اچھے تو اچھے جانوراں دی ویڈیو جڑیاں آ سکن۔ دوستو، آئی صاحب 10-12 گاواں لے کے آئے نے، وچ کوئی سیل ہو گئیاں نے، کل کوئی جانور کھڑے نے جی، تے کوشش کراں دا میں مکمل ڈیٹیل نال ویڈیو تہانوں بھیجاں، یوٹیوب تے لا اور جتھے لا سکاں۔ تے کچھ ویڈیو آئیاں نے دوستو میرے کول، انشاءاللہ اپنی پوری کوشش کرنا دوستو کہ اچھے تو اچھے جانوراں دی ویڈیو چینل تے لائیے۔ کافی دوست کہندے ہونے کہ بہت گھٹ ویڈیو لاندے نے ہون، انشاءاللہ اپنی پوری کوشش ہے دوستو کہ روٹین نال ویڈیو لگدی رہے۔ دوستو، جانور آندے نے دیار دوج پہن جی ویکھ جاندے نے، ویڈیو لاندیاں تائی کردیاں تک پھر کی لانے ہوندے نے۔ کل وی ہن کافی گاواں آئی ہیں، بڑی بڑے اچھا جانور آیا، بڑی بڑی وڈیاں باریاں گاواں آئی ہیں، دو تین وچ ویکھ گئیاں، باقی میں خیال 7-8 ہی کچھ جانور آئے سب کو کھڑے نے، کل ہی وہ آئے۔ تے انشاءاللہ جی دوستو، کچھ گاواں سوئیاں نے، دو تین گاواں سوئیاں نے، وچوں دو تین گاواں پہلا سوا سونا ہے۔ اس طرح مکمل انشاءاللہ میں آئی صاحب نو بھی کیا وے ڈیٹیل نا، آئی صاحب مزید ویڈیو بنا کے بھیجو، باقی انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے دوستو، اللہ پاک بہتر کرے دا۔ امید ہے تہانوں جانور بھی پسند آندے ہون دے۔ دوستو، اپنی پوری کوشش کری تھی کہ اچھے تو اچھے جانور لے کے آئیے، تو ماشاء اللہ جی اللہ پاک خیر کرے جی، آئی صاحب بہت اعلیٰ تو اعلیٰ جانور لے کے آتے ہیں، اللہ پاک انہیں زندگی کرے جی، اللہ انہیں صحت دے جی۔ دوستو، یہ گاں جی سامنے کراس گاں ہے دوستو، تھن ویکھ لو، سو چڈا دیکھو، سو باڈی دیکھو، سو مگر بھی وچھی ماشاء اللہ، دوسرا سو سوئی ہے جی۔ تو مکمل انشاءاللہ جی ڈیٹیل اور بھی جی، قیمت جو بھی آئی صاحب ایک ویڈیو بنا کے بھیجن دے، اج لا دیاں دے دوستو انشاءاللہ جی۔ اس تو علاوہ بھی دوستو تقریباً 7-8 گاواں نے، انہوں کی کوئی دی میں ویڈیو لائی ہے، جس کی رہ گئی وہ انشاءاللہ دوسری ویڈیو بیچ سب دی اے ویڈیو آ جائے جی۔ دوستو، اگر کسے دوست کسے بھائی نو کوئی جانور پسند ہوئے، کوئی دوست لینا چاہتا ہوئے، وہ واٹس ایپ تے، ایمو تے رابطہ کر سکتا ہے، سکرین تے نمبر دیتے ہیں، ڈسکرپشن میں بھی نمبر دیتے ہیں دوستو، ساری ہر ویڈیو دیتے ہوں۔ لوکیشن جڑی دوستو، ضلع سرگودا، تھانہ جاوریاں، چک حیات پور، بھیرا انٹرچینج، سالم انٹرچینج دے نزدیک ہی ہے جی۔ دوستو، کوشش کرنی ہے کہ جے تسی تہانوں کوئی جانور ہے نا جو پسند ہوئے، کوئی دوست کو بھائی لینا چاہندا ہوئے، وہ تصویر لے لے، سکرین شاٹ لے لے، وہ واٹس ایپ ایمو کر دے کہ بھائی جی ایسی کوئی گل بات ہے، ڈیٹیل یا لینا چاہندے ہو یا جڑی گل ہوئے، وہ ساڈے واسطے تہاڈے واسطے دوستو آسانی ہے۔ ویسے دوستو کنفیوژن ہوندی ہے، نہیں پتہ چلتا کئی واری کہ تسی کس جانور دی گل کر رہے ہو، کیڑے جانور دی پوچھ رہے ہو، کئی دوست پرانیاں ویڈیو ویندے ہوندے نے یار، وہ گاں فلانی گاں، کیونکہ جانور دوستو زیادہ زیادہ 2-4 دن 5 دن 6 دن ہفتہ 10 دن دے اندر جانور چلے جاندے نے پہلے والے۔ ہوں سب جانور دوستو جڑے بھی نے، نوے جانور کھڑے نے جڑے کل آئے نے، ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਲੈ ਕੇ ਵਟਸਐਪ ਜਾਂ ਐਮਓ ਕਰ ਦਿਓ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਜੀ ਕਿ ਇਸ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਆ, ਉਹ ਬਿਹਤਰ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਬਿਹਤਰ ਕਰੇ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ, ਜਾਨਵਰ ਦੇਖੋ, ਪਸੰਦ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਸੀ ਮਾਨ।
ਨਾਨੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਦੋ ਆਇਆ ਨਹੀਂ अच्छी दी है माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छा आया है आज सुई है माशाल्लाह माशाल्लाह ये बहुत अच्छे गाय हैं बहुत खूबसूरत गाय हैं बहुत बड़े गाय हैं माशाल्लाह इसने ले लियो ले लो Thank you.
ਬਣੀ ਹੋ ਗਿਆ।